फैसलाबाद थाना ठीकरी वाला में 7 साल बच्चा बदफेली के बाद मुबैना तौर पर कत्ल कर दिया गया। मुलजिम कागज के जहाज बनाते हैं, जहाज बनाकर उसने इधर डाला है। ये लड़का जो है इसने दीवार फांदी, वो जहाज लेना चाहता था। भाई ये शकील घर से निकला कब था? सर ये दिन का टाइम था तो शकील घर से निकला है दुकान पे, ठीक है, कोई सामान लेने के लिए, कोई चीज़ लेने के लिए। घर वालों को तो यही पता है कि शॉप पे गया है। उनके बाद वो घर वापस नहीं आया। तकरीबन 11 से लेकर 12-1 बजे तक ना ये वाक़या हुआ है, ठीक है। वो पहले जो मुजरम है ना सर, उनके साथ खेला है, ठीक है, क्योंकि वो रिश्तेदार थे, ठीक है। उनके बाद सर उन बच्चे को जो जहाज नहीं होता है, जहाज बनाकर उसने इधर डाला है। बाद में उनको बोला शकील को कि आप जाएं, मेरा जो जहाज है ना वो उठाकर लेकर आएँ, ठीक है। वो बच्चा था, क्यों रिश्तेदार थे, पहले भी खेलते थे। वो शकील को अंदर भेजा है, पीछे से मुजरम भी आ गया है, ठीक है। मुजरम ने इधर आकर उसने ये वारदात की है, ठीक है। पहले उसको कि किसी इधर ज़मीन पे लेटा है, उनको तसद्दुक किया उनको। उनके बाद उनको खींचा है, वाशरूम में लेकर आए हैं, इधर से रस्सी उठाई है, उनके गल में पहनकर उनको बहुत बुरे तरीके से उनको जो है ना कत्ल किया सर, ठीक है। उनके बाद के जब शाम हुई है, घर वालों को परेशानी बन गई है। हमें पता चला है, सब सेब वाले इकट्ठे हुए हैं, इकट्ठे होकर हमने तलाश किया है। ये साथ गांव में भी ऐलान किए हैं, कोई शकील का नहीं पता चला। उनके बाद सर रात गुजरी है परेशानी में। सुबह उठे हैं, जो उनके दादा अबू हैं वो मोटरसाइकिल पे गए हैं कि जो दूर गाँव है वहाँ पे ऐलान करने के लिए कि बच्चे का क्या पता चल जाए। पर यहाँ पे सर जब हमें यहाँ पे बसेम में इकट्ठे हुए हैं, इधर से एक ज़हन में बात आई है कि जो घर में नहीं है ना, जो घर बंद है, जो वहाँ पे देखते हैं कि वहाँ पे गटर है, हमारे इधर होते हैं वाशरूम पिंगे, ठीक है ना, कि क्या पता बच्चा है कि क्या पता उधर ही को मिल जाए, तलाश करते हैं। जब इधर बच्चे को 4 दीवारी से अंदर डाला है कि भाई आप देखें, यहाँ पे उनके जूते देखे हैं। उसने जब ये दरवाज़ा उठाया तो उनकी डेड बॉडी यहाँ पे पड़ी है। जैसे हमारे बच्चे के साथ हुआ है ना सर, जो जुर्म हुआ है, ऐसे ही उनके साथ होना चाहिए। अच्छा, ये मुलजिम कौन था? मोहल्ले का था या कौन था? ये मोहल्ले का ही है, ये उनका घर है, उनके रिश्तेदार हैं, ठीक है। हम मोहल्लेदार हैं, वो इनके रिश्तेदार हैं, क्लोज रिश्तेदार हैं, ठीक है ना। रिश्तेदार ने ये काम किया है, पर उम्मीद नहीं थी कि रिश्तेदार ये भी काम कर सकते हैं। सर जब पुलिस ने हमें बताया कि ये आपका मुजरम है, जब उसने इकरार किया तो हमारा अर्ज यही है कि उनको शूट किया जाए। दोनों लड़के खेल रहे थे ना, उन दोनों ने एक फेरी वाला बुजुर्ग आया था, उनसे डोके लिए थे। जो मुजरम है उसने 50 रुपए के लिए थे, जो शकील थे उसने 20 रुपए के लिए थे, ठीक है ना। उनसे पता चला है कि वो एक साथ में थे। उनके बाद जाकर पुलिस ने कार्रवाई की है कि वहाँ से ही फिर वो अल्हम्दुलिल्लाह हमें हमारा मुजरम जो हमारे सामने आ गया है। मेरा बेटा जिस तरह कत्ल हुआ है, जैसे मरा, जैसे तड़पा के इन जालिम ने इसने मारा है, ऐसे सर खुदा के लिए मेरी मरीम नवाज आगे अपील है। मेरा बेटा मुझे इंसाफ चाहिए, मेरे सामने ले आके उसको फैर मार दो सर। मेरे सीसीडी मैंने सीसीडी को सुना था, उधर कत्ल कर दिया, उधर मार दिया, इधर मार दिया। ये मेरा क्या बच्चा मरा है? ये मेरा बेटा मरा है। ये मुझे क्यों नहीं इंसाफ दिलाया अभी तक? मुझे 4 दिन हो गए हैं, क्यों नहीं उसको गोली मारी, क्यों नहीं फैर मारा उसको, क्यों नहीं इनकाउंटर किया उसका? माँ बाप के पास वो नहीं रहता था, वो सोता भी हमारे साथ था, रहता भी हमारे साथ था, खाता भी हमारे साथ था, जिधर जाना था वो जाता भी हमारे साथ साथ। वो मेरा बेटा था सर। मोहल्ले वालों ने फिर कॉल की है थाने में, वो इतनी देर हो गई सर, 12 बजे का वाक़या है, तो वो नहीं आए। सुबह 8 बजे जब कॉल की तो 5 मिनट के पहले आ गए सर। यानी कि जब बच्चा गुम हुआ उस वक्त आपने कॉल की है 155, तो पुलिस थाना ठीकरी वाले की पुलिस मौके पे नहीं पहुंची। उसके बाद जब अगले दिन डेड बॉडी मिली है, हमने खुद कॉल की है, फिर 5 मिनट में तो पुलिस आ गई है सर। बाहर गया है, मेरे को पैसे लेके खेडने वास्ते गया, दुकान ते गया है, मुड़ के वापस नहीं आया। चक के उन्हें आपके मुंह दसदा कि मैं कंधू पार मारिया। चक के किसी ने सानू दसिया ते ओ भी नाल ही फिरदा रहा, जेड़ा कातल सीगा ओ भी नाल ही फिरदा रहा, उन्हें भी नहीं दसिया सानू, ओ भी नाल ही फिरदा रहा। ते साडी अपील ये होई है कि ना असीं उहनूं ना कैद करानी, ना उहनूं सजा दवानी, गोली काट दवाना। कैसे मुलजम का पता चला आपको? वो हमने एक टीम वर्क किया एसपी साहब की क़यादत में,
وہ پورے ہم نے گلی محلوں کی لسٹیں بنائی ہیں، جدھر جدھر سے ہمیں شک تھا کہ بچہ ادھر گیا ہو، جا سکتا ہے ادھر گیا ہے۔ اصل میں ہوا یہ تھا کہ یہ دونوں بہن بھائی جو ہے نا، اس کی بہن تھوڑی سی بڑی ہے، تو وہ ان کی والدہ نے ان کو نا سوئی لینے کے لیے دکان سے، سلائی کی سوئی ہوتی مشین کی، تو وہ ایک دکان پر گئے، ادھر نہیں ملی، پھر وہ تھوڑی سی دور سی دوسری دکان پر گئے، تو ادھر سے بچی نے سوئی لی، وہ گھر چلی گئی۔ یہ چھوٹا بچہ تھا، اس کے پاس 10-12 روپے تھے، یہ ادھر سے دوسرے بازار سے ہوتا ہوا آیا، آگے ایک بابا کھڑا تھا کھجوروں والا، اور یہ ڈوکے جو بیچتے ہیں، تو اس نے بھی 10 روپے کی کھجور لی، اور پھر یہ جو وقوع ہوا، کیونکہ یہاں تک خاموشی تھی، پتہ ہی نہیں تھا کہ وقوع ہوا کیسے، اس سے آگے پولیس کی انویسٹیگیشن شروع ہوتی ہے۔ تو کس طرح پولیس نے اس کا سراغ لگایا کہ یہ ہو سکتا ہے، حالانکہ پورے محلے میں اور بھی بہت سارے لوگ ہیں؟ اس میں ہوا یہ تھا کہ ایس پی صاحب نے ہمیں گائیڈ لائن دی کہ اس طرح آپ نے یہ جو پورا بازار ہے، اس کی دونوں سائڈ پر جو گھر ہیں، ان کی پوری ڈیٹیل لکھنی۔ ہم نے وہ تمام جو ہے وہ کاغذ بنائے، ان کے ڈیٹا لیے، وہ فون نمبر لکھے ان کی پوری، پھر ہمیں نا ان ساری ہم نے ایک شارٹ لسٹ کی، اس میں نا 5-6 لوگ ہمیں سسپیکٹ ملے کہ یہ سسپیکٹ ہو سکتے ہیں کسی نہ کسی حوالے سے، یہ جو کہ بچے کی مطلب ڈیڈ باڈی جہاں سے ملی ہے، یہ ان کی موت میں انوالو ہو سکتے ہیں۔ تو اس کے بعد نا یہ ہم کوشش کر رہے تھے، تو دوپہر کا ہی ٹائم تھا، وہ بابا جو ہے ڈوکے والا، وہ ہم کھڑے تھے تو ہم نے دیکھا کہ وہ آ رہا ہے، تو میں نے اس سے پوچھا کہ بابا کل ادھر آپ تھے؟ انہوں نے کہا میں کل بھی ادھر ہی چوک میں کھڑا تھا۔ میں نے کہا آپ سے کس کس نے ڈوکے لیے تھے؟ تو اس نے کہا کہ ایک بچہ ہے، اس نے 10 روپے کے ڈوکے لیے، ایک بچی آئی اس نے 20 کے لیے، ایک بچہ ہے اس نے 50 کے لیے، 1-2 بچے جو ہمارا سسپیکٹ تھا وہ بھی ادھر ہی اس وقت کھڑا تھا، لیکن اس کا بابے نے مینشن نہیں کیا۔ ایک اور بچہ تھا چھوٹا سا سفیان، وہ ہمیں بعد میں ملا، تو اس نے بتایا کہ اس وقت وہ بچہ جو مرنے والا ہے، اس نے 10 روپے کے ڈوکے بابے سے لیے تھے، اور ادھر وہ لڑکا کھڑا تھا۔ تو ہم نے پھر اس کے کہنے پر، وہ کیونکہ ہمارے سسپیکٹ میں تھا، علی کو بھی پکڑ لی، تو اس کی پھر آگے انویسٹیگیشن ہوئی۔ تو اچھا، جو ملزم ہے اس کی ایج کتنی ہے؟ ملزم کی ایج ہے 12-13 سال۔ اصل میں ہوا یہ تھا کہ یہ چھوٹا بچہ جو تھا، ابھی یہ ملزم کی اپنی انویسٹیگیشن کا بیان ہے کہ یہ اس نے مجھے گالی نکالی تھی، تو میں نے بھی آگے سے گالی نکالی تھی، تو یہ مجھے اپنے گندے ناموں سے مجھے پکارتا تھا، چھیڑتا تھا، میری والدہ کو گندے ناموں سے پکارتا تھا، تو وہ میرے دل میں ایک نا غصہ بھرا ہوا تھا۔ اس دن بھی یہ ان کے پاس نا رواج، دیہاتی لوگ ہیں نا، وہ یہ کاغذ کے نا جہاز بناتے ہیں، تو جہاز جو ہیں وہ ہوا میں اڑاتے ہیں، جس کا جہاز زیادہ آگے دور جائے وہ اچھا ہوتا ہے۔ تو یہ جو سسپیکٹ ہے، جو ملزم ہے، یہ ہمیں کہتا تھا کہ میرا جہاز اچھا تھا، جہاں پر وقوع ہوا ہے، تو میں گھر پہلے گیا ہوا تھا، گھر سے میں نکلا ہوں تو آگے یہ بچہ کھیل رہا تھا، تو میں نے اپنا جہاز اڑایا، اس کے پاس بھی جہاز تھا، تو میرا جہاز جو ہے اس مکان میں جا گرا تھوڑا سا دور۔ یہ لڑکا جو ہے یہ بھاگا، اس نے دیوار پھاندی، یہ اصل میں وہ جہاز لینا چاہتا، تو مجھے اس پر غصہ تھا، میں نے بھی پیچھے سے دیوار فلانگ کی، اور پھر میں نے اسے جا کر پکڑ لیا کہ تم نے مجھے گالیاں کیوں نکالی ہیں۔ اس کا آئیڈیا تھا کہ وہ واش روم جہاں پر وقوع آیا کہ جہاز اس میں گرا، یہ اندر گیا تو میں بھی اندر چلا گیا، تو ادھر جب میں نے اس کو کہا کہ تم مجھے گالیاں دے تو نفرت ہے یہ وہ، تو اس کی تو میں ہوئی، اور ٹانگوں سے پکڑا تو نیچے گرا دیا۔ وہ بچہ تھا، کمزور تھا، اس کو یہ دائیں طرف ضرب لگی، وہ گر پڑا۔ اس کے بعد پھر اس نے وہ واش روم کے ساتھ ہی نیچے رسی لٹکی ہوئی تھی، تو یہ اس نے وہ گلے میں لپیٹ کرنا اپنے دونوں ہاتھوں سے کھینچا۔ یہ کہتا ہے کہ 1.5 منٹ میں نے کھینچے رکھا، اور پھر اس کو چیک بھی کیا، اس وقت اس کی سانس چل رہی تھی، لیکن یہ ظاہر اس کو کیسے پتا ہوگا کہ سانس چل رہی تھی، اس کو بہت ہوگا۔ تو فیملی کا یہ کہنا ہے کہ پہلے بچے کے ساتھ بدفعلی ہوئی ہے، وہ یہ بات کیوں کرتے؟ وہ بھی فیملی تو نہیں کر رہی، ہم نے بھی ادھر سارا چیک کیا ہے، یہ کوئی لوگ کسی نے افواہ غلط اڑائی ہوگی، ورنہ ایسی کوئی بات نہیں۔ اگر بدفعلی ہو تو وہ نظر آ جاتی ہے، جو رپورٹ ہوتی ہے ابتدائی، اس میں بھی پتہ چل جاتا ہے، اثرات بھی نظر آتے ہیں۔ اچھا بھائی بتائیے کہ اس میں دفعات کون کون سی لگی؟ اس میں ابتدائی طور پر تو جب یہ گم ہوا تھا تو ہم نے 363 کا پرچہ دیا تھا، جو کم سے نابالغ بچے جو غائب ہو جاتے ہیں تو 363 لگتا ہے۔ تو جب بعد میں ابھی یہ ملزم پکڑا گیا ہے تو پھر زائد ہے، اس میں پھر ہم نے 302 جو ہے وہ سارا جو ہم نے انویسٹیگیشن کی تھی اس کی پھر اس نے تصدیق کی ہے، اور پھر افسران بالا نے سارا سنا ہے تفصیلی اس کو، ایسے تو نہیں فیصلہ ہوتا نا،
اور سارا سنا ہے، انویسٹیگیشن کی ہے، اس کے بعد کلیئر ہوا ہے تو پھر جا کر اس کو ہم نے مطلب مکمل کیا ہے کہ یہ ملزم ہے. اس نے خود اپنا بیان دیا.